بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خراٹوں کی وجہ سے انسان پریشان رہتا ہے اور کئی طرح کے ٹوٹکے آزماتا ہے، لیکن ان سے کوئی خاص آرام نہیں ہوتا۔ خراٹوں کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں، جن میں وزن کا بڑھنا اور تھکاوٹ شامل ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ بھی یہ مسئلہ ہے تو ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، کیونکہ آج کی ویڈیو میں آپ کو ایک ایسا جوس بنانا بتاؤں گی جس کے استعمال سے آپ کو خراٹوں پر قابو پانے میں مدد ملے گی۔ اجزاء: 2 سیب، 2 گاجریں، 1 انچ ادرک، 1 یا 2 لیموں کا رس۔ جوس بنانے کا طریقہ: تمام اجزاء کو ایک بلینڈر میں ڈالیں اور اچھی طرح باریک کر لیں۔ اب اس میں لیموں کا رس شامل کریں۔ اس مشروب کو دن میں 2 سے 3 مرتبہ پینے سے آپ کو خراٹوں کے مسئلے سے نجات ملے گی، کیونکہ ان پھلوں میں وٹامنز اور منرلز ہوتے ہیں جو جسم کی کمزوریوں کو دور کرتے ہیں اور ان کی وجہ سے خراٹوں میں کمی آتی ہے۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور ویڈیو کو شیئر کر دیجیے۔ تھینک یو۔